আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। মোহতরম ভাইও, বুজুর্গ দোস্তো, یہ ہمارا آپ کے مسائل اور ان کے جوابات کا 54 سبق ہے۔ محترم بزرگوں، بہت سارے سوالات ہیں اس ہفتے کے بھی، لیکن ان میں سے ہم نے انہی سوالات کو لیا ہے جن سوالات کے اندر سوال پوچھنے والے نے اپنا نام، اپنے شہر کا نام اچھے طریقے سے لکھ کر ہم کو میل کیا تھا۔ میں اس سے پہلے بتا چکا ہوں، بہت سارے لوگ وہ دوسروں کے زندگیوں میں انٹرفیئر کر کے دوسروں کے بارے میں مسائل پوچھتے ہیں، ہمارے محلے میں فلانا ایسا کر رہا ہے، ہمارے بستی میں فلانا ویسا کر رہا ہے، یہ کرنا جائز ہے کیا، یہ کرنا حلال ہے کیا۔ تو ایسے مسائل کے لیے ہمارے یہاں پر کوئی جگہ نہیں ہے، ہمارے یہاں ان مسائل کو ترجیح دی جاتی ہے اور انہی مسائل کو اہمیت دی جاتی ہے جو مسائل لوگ اپنے زندگی کے تعلق سے یا آپ کو جو درپیش ہے اس کے بارے میں سوال کرتے ہیں۔ اسی لیے ہم کو ہر سوال سوال پوچھنے والے کے نام اور اس کے شہر کے نام کے ساتھ میں چاہیے۔ اگر آپ یہ نہیں چاہتے ہیں کہ آپ کا نام سوال کے اندر لیا جائے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ سوال میں ہی یہ لکھ دینا، لیکن نام اور آپ کے شہر کا نام یہ ہمارے ریکارڈ کے لیے تو ہمارے لیے ضروری ہے۔ اس لیے تمام سوالات کرنے والوں سے میں درخواست کروں گا، اپنا جو سوال ہے سوال کے نیچے اپنا نام، اپنے شہر کا نام یہ ضرور لکھے، تو ہی آپ کے سوال کو یہاں پر لیا جائے گا۔ اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق